वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और माशाल्लाह से खैर खैरियत से हूँ। तो जी गुड मॉर्निंग, क्योंकि आज फ्राइडे का ये व्लॉग है और मैं दिखा रही थी आप लोगों को कि कैसे चारपाई पे ना बिल्ली ने हड्डियाँ वगैरह इतनी कोई गिराई हुई थी ना, तो मैंने इतना खलारा था, मैंने सोचा, मैंने कहा कि आज ना तफ़सील से है ना जो घर की वो मैं सफाई करूँगी और साथ-साथ आपसे मैं जो है ना आज का जो टॉपिक है ना जो मैंने सोचा हुआ था, मेरा कोई इतना कह लें कि मोटिवेशनल चैनल तो है नहीं। मैं व्लॉगिंग ही करती हूँ, लेकिन कभी-कभार ये होता है कि जितनी मुझे होता है, जितनी कोई बात मेरे इल्म में है ना वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ, क्योंकि क्या पता किसी का किसी बात से कोई भला हो जाए। तो बात मैं करना चाह रही थी हसद के बारे में, कि कैसे लोग आपसे जो है ना वो हसद करते हैं और कैसे जो है आपको टारगेट बना के रखते हैं। तो जी ये जो है ना कह लें कि ये निशानियाँ जो है ना ये आप बड़ी आसानी से देख सकते हैं कि कैसे लोग होते हैं जो आपसे हसद कर रहे होते हैं। और अच्छा ये भी है कि ये कोई अलहदा से नहीं होते, ये आप लोगों में ही होते हैं। देखिए, आपके जो इर्द-गिर्द के होते हैं ना, इन्हीं में से होते हैं, आपको पता नहीं चलता। जब तक आपको पता चलता है ना, तब तक आपका बेड़ा गर्क हो चुका होता है। जैसा कि मेरे साथ हुआ, मेरे साथ भी बहुत इस तरह की ट्रेजेडीज़ हुई ना, तो अब मुझे कुछ समझ आना शुरू हुआ है कि ये क्या था और क्या हो गया मेरी ज़िंदगी में। बहुत ज़्यादा जो है ना, वो हालात जो डाउन हुए, बहुत सारे मसाइल पैदा हुए। इतना कोई आज से साल एक पहले जो है ना वो मेरे हालात भी काफ़ी हद तक जो है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर थे। अब भी ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, जो आज़माइश है वो अल्लाह की तरफ से है, लेकिन जो हासदों की नज़र होती है ना वो इंसान को खा जाती है। तो मेरे भी इर्द-गिर्द ऐसे कुछ लोग थे जिन्होंने मुँह के ऊपर तो ऐसा था कि मेरे वो बहुत मेरे अपने बने हुए थे और अपने भी थे। लेकिन अंदर-अंदर से ना उनकी नज़रें, उनके तरीक़ेकार, उनका जो है ना आपके ऊपर जो उन्होंने टारगेट बाँधा होता है, वो चीज़ आपकी ज़िंदगी को तबाह-ओ-बर्बाद कर देती है। ये बातें काफ़ी टाइम बाद जाके मुझे ना रियलाइज़ हुई। अच्छा, इनकी निशानियाँ कुछ थोड़ी बहुत जो है ना वो ज़्यादा तो मुझे नहीं, जितनी मुझे पता है ना वो मैं आपको बताऊँगी ज़रूर। क्योंकि मेरे साथ जो हो चुका है वो तो हो चुका है, अल्लाह पाक उसको बेहतरी की तरफ भी लेके आएँगे ज़रूर, क्योंकि मैंने उनसे अपना आप बचा लिया है। मैं बहुत मुश्किल से मैंने ना उनसे अपनी जान जो है ना वो छुड़वाई और बहुत मुश्किल अपना आप जो है ना वो मैंने दोबारा से जो अपनी ज़िंदगी में ना मूव ऑन करना शुरू किया है। तो आप लोगों के भी इर्द-गिर्द इस तरह के जो लोग हैं ना, ये देखना आपको है कि कौन है। तो आपने बचना भी खुद ही है उनसे। देखें, अल्लाह पाक ने जब हमें अक्ल अता की हुई है ना, तो फिर हमारा काम है कि हम अपना इस तरह की चीज़ों का, इस तरह की बातों का ख़्याल रखें। क्योंकि नज़र भी बरहक है और ये जो हसद है ना, ये तो आपको खा जाता है सारा। तो इस तरह के लोग, इनकी सबसे पहली जो निशानी है ना, ये लोग आपकी नकल बहुत ज़्यादा करेंगे। ये आपके मुँह पे आपको कहते रहेंगे, नहीं, नहीं आप ये जो कर रहे हैं ये बिल्कुल गलत है, हम जो कर रहे हैं बिल्कुल ठीक है, और पसे पुश्त जो है ना वो आपकी नकल बहुत ज़्यादा करेंगे। आपको ही फ़ॉलो करेंगे, आपके ही लाइफ़स्टाइल को फ़ॉलो करेंगे। आप जिस तरह उनके सामने अपनी ज़िंदगी गुज़ार रहे होते हैं ना, वो फुल जो है ना वो आपको उसी तरह से फ़ॉलो करना शुरू कर देते हैं। लेकिन आपके पसे-पुश्त आपके सामने वो इस तरह बन जाते हैं कि हम तो अक्ले कुल हैं, हमें तो सब पता है, हम तो सब जानते हैं। तो इ इस बात को आप लाइट मत लीजिएगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में इस बात को बड़ा लाइट लिया है कि शायद ये तो आम सी बात है, लेकिन ऐसा नहीं होता। ये चीज़ आपकी ज़िंदगी को खा जाएगी। दूसरी जो चीज़ है ना वो ये है कि इस तरह का जो इंसान होता है ना, ये इसको जब भी मौका मिलेगा ना, जब भी ये आपके पास से उठ के जाए ना अभी, और आपके मुंह पे आपको बस ये कहता रहे कि मैं जी तू ते मेरा वहाँ, तू ते इसरा ये वो, मैं तो आपके साथ बहुत मुखलस हूँ, लेकिन एक सेकंड के लिए भी इसको कहीं भी मौका मिले किसी के पास बैठने का, जो कि आपके जानने वाला हो, आपका कोई रिश्तेदार हो, आपका कोई दोस्त हो,
اس طرح کے کسی بھی لوگوں کے پاس اس طرح کے پاس بیٹھے گا نا، تو یہ آپ کی جو ہے نا برائی وہ ضرور کرے گا، اور اس کو قائل کرے گا اس چیز پہ کہ نہیں جی، جو میں کہہ رہا ہوں نا بس وہی ٹھیک ہے، کہ وہ انسان بہت برا ہے۔ وہ اس طرح ہوتا ہے کہ وہ آپ کو کھاتا بھی جاتا ہے اور آپ کی برائی بھی کرتا جاتا ہے، یہ حاسد ہوتے ہیں۔ میں سمجھتی تھی یہ بس نیچر ہے، اللہ نے ان کی ایسی کوئی ڈیوٹی لگائی ہوتی ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ پتہ ان کو بھی نہیں ہوتا کہ ہم کسی سے حسد کر رہے ہیں۔ وہ بس ان کی نا، بس ان کی نیچر، ان کی طبیعت اس قسم کی، یا کہہ لیں ان کی تربیت اس قسم کی ہوئی ہوتی ہے کہ وہ جو ہے نا بالکل اس چیز پہ ان کا فوکس ہوتا ہے کہ ہم نے اس بندے کو برباد کرنا ہے، کس طرح کر سکتے ہیں، اس کی برائیاں کر کے، اس کی جو پس پشت ہے نا اس پہ ہم اس کے بارے میں کچھ برا کر کے، اس کی کسی بھی طرح کی میں بھی کہ دیکھیں آپ کوئی کام کر رہے ہو تو اس میں خرابی کس طرح پیدا ہو، بس اس کا دن رات یہی پرابلم ہوگا کہ وہ آپ کو تباہ و برباد کیسے کرے، اور خود کیسے وہ اپ ہو اور آپ کو ڈاؤن کرے۔ آج جو ہے میں نے اپنے بولنے پہ بھی تھوڑا سا نا، میں نے سلولی بات کرنا شروع کی ہے۔ میں نے کہا جتنی بھی بات ہو سکے اتنے ٹائم میں وہ یہ ہو کہ آپ لوگوں کو سمجھ ضرور آئے اور اچھے سے سمجھ آئے۔ ساتھ ساتھ میں جو کلیننگ ہو رہی ہے ہمارے گھر کی، آپ اس کو بھی انجوائے کریں کہ کتنا کوئی کام تھا ماشاءاللہ سے فرائیڈے والے دن، کیونکہ یہ ہو گیا تھا نا جلدی جلدی کے کام جو ہے نا وہ سارے فنش کرنے کے بعد بچوں کو نہلانا تھا، خود شاور لینا تھا، تو بس یہ جو چھوٹے چھوٹے کام ہیں نا ان کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ ابھی یہ میرے برتن جو ہے نا کمرے میں سارے، یہ بھی بڑے خراب ہوئے پڑے ہیں، یہ بھی کسی دن میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور ان کی کلیننگ بھی کروں گی نا، کافی ڈسٹنگ کرنے والی ہوئی ہے۔ ڈیلی روٹین میں مجھ سے نہیں بھی ہوتی، کوئی کام رہ جاتا ہے۔ یہ مسئلہ یہ ہے کہ چھت ہے نا، دروازہ جب کھلتا ہے کوئی ہوا وغیرہ چلتی ہے تو مٹی وغیرہ ساری فوری سے اندر آتی ہے، بچے چھوٹے ہیں تو یہ ہو نہیں پاتا کہ دروازہ سارا دن جو ہے نا وہ بند رکھا جائے۔ اچھا، تیسری نشانی، ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ تو جی، تیسری نشانی یہ ہے کہ کوئی بھی کام، کوئی بھی کاروبار، کچھ بھی ایسا، اس کا اگر نقصان ہوگا نا تو وہ آپ کو جو ہے نا الزام دے گا اس بات کا، لیکن اگر اس کا فائدہ ہوگا نا تو وہ خود عقل کل بنا پھرے گا۔ وہ کہے گا یہ تو میری عقل مندی ہے، یہ تو میں نے بڑا اچھا کیا، یہ میں بڑا سمجھدار ہوں۔ لیکن کہیں پہ خدا نہ خواستہ اگر اس کا کوئی نقصان ہو جاتا ہے نا تو اس کا الزام وہ آپ کے سر دے گا، اور اگر کہیں آپ کا نقصان ہوگا نا تو وہ انسان کوئی اتنا خوش ہوگا نا کہ اس کا فیس بتا دے گا کہ یہ اس وقت جو بھی بات کر رہا ہے اس کے جو ہے نا اپوزٹ ہے اس کا دماغ، کیونکہ فیس جو ہے نا انسان کا یہ بہت بڑا آئینہ ہے، یہ بتا دیتا ہے کہ یہ انسان جو ہے نا اس وقت کیسا کر رہا ہے اور کیسا سوچ رہا ہے، کیا اس کی سوچ ہے آپ کے بارے میں۔ اس کی ہلکی سی جو فیس پہ اسمائل ہوتی ہے نا وہ چیز آپ کو سمجھا دیتی ہے، اس کے جو لہجے کی لڑکھڑاہٹ ہوتی ہے نا وہ آپ کو ضرور بتا دے گی کہ یہ انسان اس وقت آپ کی جو ہے نا وہ نقصان پہ بڑا ہی خوش ہو رہا ہے۔ لیکن اگر کہیں آپ اس کو بتا کے دیکھ لیں، آپ لوگ، کہ آپ اس کو بتا کے دیکھ لیں کہ میرا اتنے لاکھ کا جو فائدہ ہو گیا، یا میں نے اس منتھ میں، چلے چھوٹی سی بات یہ ہے کہ یہ بتا دیں ہم نے اس منتھ میں نا اتنا کما لیا، یا ہماری سیلری اتنی بڑھ گئی ہے، توبہ توبہ، اس کے فیس کے جو ایکسپریشن ہوں گے وہ آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ انسان آپ سے کتنا حسد کرتا ہے، کتنا جلتا ہے آپ سے۔ تو دیکھیں جی، اس طرح کے لوگوں کی جو نظر ہے نا یہ بہت بری ہوتی ہے، یہ آپ کو پتہ نہیں ہوتا، اور ان میں آپ کے اپنے سگے بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ نہیں میں کہہ رہی کہ یہ کوئی تھرڈ پرسن ہی ہوگا، ان میں سب سے پہلے جو ہے نا وہ آپ کے گھر سے شروعات ہوتی ہے۔ تو پلیز اس طرح کے لوگ نہ بنے، اس طرح کے لوگوں سے جتنا ہو سکے اتنا بچیں۔ اپنی زندگی میں آپ نے کیا کیا، کیا کھایا، کیا پہنا، کوئی بھی چیز ہے کسی کو مت بتائیں۔ اب دیکھیں یہ ولاگنگ جو میری لگا لیں، اس میں میں اپنی زندگی کا کوئی 30% جو ہے نا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، باقی میں نہیں کرتی کسی کے ساتھ بھی،
کیونکہ یہ ابھی میں نے تھوڑے سے ٹائم میں نا یہ چیز بھی شروع کی ہے، پہلے میرے جیسا کوئی نا بیوقوف بندہ نہیں تھا، میں تو اٹھا کے ہر چیز اگلے کو بتا دیتی تھی، میں تو یہ سمجھا یہ کرتی تھی کہ پتہ نہیں جس طرح میں سوچ رہی ہوں اگلے کے بارے میں اسی طرح ہی وہ بھی آپ کے بارے میں نا جو سوچ رہا ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، ہر انسان دنیا میں اپنی سوچ اپنے نظریات لے کے پیدا ہوا ہے، دیکھیں ہم کسی کو نہیں بدل سکتے، کتنی بھی کوشش کر لینا ہم نہیں چینج کر سکتے کسی کو، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا آپ چینج کریں، اپنے پہ فوکس کریں کہ ہماری زندگی میں کیا غلط ہو رہا ہے۔ تو جی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔